हुजूर ने कहा है कि आखिर जमाने में अक्सर लोगों की अक्लें छीन ली जाएंगी, अक्सर लोग पागल और दीवाने की तरह करेंगे। अभी आप देख सकते हैं कि मर्द के पास पूरी ताकत है, ये इस जाड़े के जमाने में सिर्फ एक शर्ट पहन के घूम सकते हैं, लेकिन मर्द 5 कपड़े पहने रहते हैं। औरतों का जिस्म मर्दों के मुकाबले में नर्म और नाजुक होता है, बिल्कुल समझ लें कि एक लतीफ जिस्म की मलका होती है वो। अल्लाह ने उसके चेहरे पे दाढ़ी नहीं दी क्योंकि उसका चमड़ा बिल्कुल नर्म और नाजुक होता है। अब वह नर्म नाजुक हैं, वह एक कपड़ा पहनकर उसका फैशन बिगड़ न जाए, उसका मेकअप खतरे में ना पड़ जाए। सर्दी में ठिठुरती हैं, मगर वो चादर से अपने सर को नहीं ढांपती हैं। क्यों? इसलिए कि उसका मेकअप बिगड़ न जाए। अब इसको आप क्या कह सकते हैं? जिसको 5 कपड़े पहनना था तो वो एक कपड़े पहन के ठिठुर रही, और जो मर्द सिर्फ एक कपड़ा पहन के भी कड़ाके की सर्दी में जा सकता है, घूम सकता है, जैसे आपने देखा होगा राहुल गांधी को, वो अभी जो उन्होंने पूरे हिंदुस्तान का भ्रमण किया सिर्फ एक टी शर्ट पहन करके। कड़ाके की सर्दी है साहब, दिसंबर जनवरी की, एक टी शर्ट पहन के पूरे हिंदुस्तान का भ्रमण कर कई हजार किलोमीटर दूर का सफर उसने किया। कैसी ताकत थी उनके पास? ये मर्द है, मर्द के पास ताकत रहती है। तो मैं कह रहा हूं कितना उल्टा पुल्टा काम हो रहा है। जिस औरतों को 5 कपड़ा पहनना चाहिए वो एक कपड़ा पहन रही है, और जिस मर्द को एक पहनना चाहिए अब साहब ये 5 पहन रहे हैं। अखीर जमाने में अक्लें छीन ली जाएंगी। हुजूर ने क्या फरमाया? तुन जाओ अकूलो अक्सर ज़ालिका ज़मान। एक जमाना ऐसा आएगा कि अक्सर लोगों की अक्लें छीन ली जाएंगी। शादी एक कॉन्ट्रैक्ट, एक इजाब और कबूल का नाम है। 5 लोग गवार हैं, 2 लोग गवार हैं, इजाब और कबूल शादी का नाम। लेकिन लोगों ने गैर जरूरी तौर पर शादी में मेहंदी की रस्म, हल्दी की रस्म, साहब सगाई की रस्म, न जाने कितनी रस्में दाखिल कर दी। उन्होंने बैंड बजाया है तो मैं बजाऊंगा, उन्होंने डीजे बजाया है तो मैं बजाऊंगा, उन्होंने साहब 50 स्कॉर्पियो पे बारात को लेके गया है तो मैं भी लेके जाऊंगा। एक साहब एक दीवानगी है लोगों में। हुजूर ने क्या कहा 1400 साल पहले? लोगों की अक्लें छीन ली जाएं, लोग बेवकूफ हो जाएं। दुनिया में खाना इसलिए है ताकि मैं जिंदा रहूं, और जिंदा इसलिए रहूं ताकि मैं अपने रब करीम की इबादत करूं। लेकिन यहां देखिए सिर्फ खाने का मुकाबला है, चाउमीन, बर्गर, सैंडविच, टिक्का, ये वो, जबकि इसकी वजह से मौतें हो रही हैं, लोगों के हार्ट ब्लॉकेज हो रहे हैं, लोगों का लीवर फैटी हो रहा है, खतरनाक मर्ज लीवर के पैदा हो रहे हैं। और डॉक्टर कहते हैं कि जंक फूड मत खाइए, डॉक्टर कहते हैं कि साहब फास्ट फूड मत खाइए, मगर एक दीनिया दीवानी है उसी के पीछे पागल है। शाम हुई, सड़क के किनारे दुकान लगी, हजारों दीवाने जमा हो गए। क्या मतलब? वो खाना खा रहे हैं जिस खाना खाने के बाद वो सेहतमंद नहीं रहेंगे, जिस खाना खाने के बाद वो कैंसर को दावत देंगे, जिस खाना खाने के बाद वो साहब ब्लड प्रेशर हाई को दावत दे रहे हैं। कुछ भी हो, डॉक्टर झूठ बोलता है। खाओ, पहले जिंदगी मिली है खाने पीने के लिए। क्या कहा हुजूर ने? अखीर जमाने में लोगों की अक्लें छीन ली जाएंगी। जो कुछ आज देख रहे हैं वो बहुत अच्छा नहीं हो रहा है, वो सब वही हो रहा है जो सरकार ने आखिरी जमाने की पहचान और अलामत अपने बयान की है। जनाकारी आज बिल्कुल सस्ती हो गई। आदमी 10 रुपए में जिना कर रहा है, एक डब्बे मिठाई में जिना कर रहा है, लेकिन शादी में 1 करोड़ रुपए लगे। जबकि हुजूर ने शादी को इतना सिंपल बनाया था कि सिर्फ 2 गवाह के सामने ईजाब कबूल हो जाए, भीड़ लगाने की जरूरत नहीं है। रात में निकाह तय हो, रात में ईजाब कबूल हो जाए, दिन में रिश्ता तय हो, दिन में ईजाब कबूल हो जाए, दिन में ईजाब कबूल हो जाए। सिर्फ 4 लोग, सिर्फ 2 लोग गवाह हैं, 4 लोग मौजूद रहे, निकाह हो, पुराने कपड़े में निकाह हो जाएगा, बगैर किसी बाराती को खाना खिलाए खिलाए निकाह हो जाएगा। लेकिन अब देख लें साहब, जब तक कपड़ा खरीदने का पैसा ना हो निकाह नहीं होगा, जब तक साहब मेहंदी की रस्म के लिए कपड़े नहीं जाए तब तक साहब शादी नहीं होगी, जब तक लड़की को नौकरी नहीं मिले तब तक शादी नहीं होगी, जब तक लड़के को नौकरी नहीं मिले तब तक शादी नहीं होगी, लड़के को नौकरी मिलेगी तब शादी होगी। शादी की उम्र है 18 से 20 साल, अब शादी नौकरी मिलेगी उसको 38 साल में, शादी होगी 40 साल में, यानी अब वो बुढ़ापे के करीब शादी करने जा रहा है। इस 20 साल के अंदर में अगर लड़के से खता हो गई, लड़के का पांव फिसल गया, वो तवैफ के कोठे पे चला गया, तो बुखारी की हदीस में आया है कि जवान होने के बाद अगर निकाह में ताखीर हुई, उस ताखीरी निकाह की वजह से बच्चा बच्ची का पांव फिसल गया, माँ बाप उस जुर्म में शरीक समझे जाएंगे। जना करे लड़की मुजरिम हो बाप, जना करे लड़का मुजरिम हो बाप। जुर्म क्या है? शादी में लेट करने का।
جرم کیا ہے؟ شادی میں تاخیر کرنے کا. اسی جرم کی وجہ سے آپ اس گناہ میں شریک سمجھے جائیں گے. یہ بتائیے مجھ کو 40-45 سال میں جب شادی ہوگی، 50 سال کے بعد تو بڑھاپا آ جاتا ہے. اب 5 سال ہی وہ بچہ اب شادی کے بعد اپنی بیوی کے ساتھ رہ پائے گا، جبکہ جو آدمی 18 سال میں شادی کر لیا اس کی عمر 45 سال پہنچتے پہنچتے اس کا بیٹا 25 سال کا ہو گیا. اب اس کی بیٹی صاحب جوان ہو گئی، اب یہ خود جوان ہے، بیٹا اس کا پارٹنر بن گیا. اب یہ دونوں مل کر کے کمائے گا، دوسروں کے مقابلے میں زیادہ دولتیں کمائے گا، زیادہ خوشحال رہے گا. اسی لیے کہا کہ جلدی سے شادی کر لے تاکہ تیرے بچے پارٹنر تیرے ہو جائے، تاکہ تیری بیٹی جوان رہے اور تو بھاگ دوڑ کر کے اس کی شادی جلدی سے دلا دے. ورنہ شادی ہوگی 45 سال میں، اب آپ ہوں گے 60 سال کے بستر پہ پڑے ہوں گے موت کے قریب. اس وقت آپ کا بچہ 20 سال کا 18 سال کا ہو رہا ہوگا. لڑکی ہوگی تو پھر ایک شادی کا ٹینشن لے کے دنیا سے آپ جائیں گے. لڑکا ہوگا تو اس لڑکی کی آوارگی، اس کی ملازمت نہ ملنے کی وجہ سے آپ پریشان ہوں گے. سارا کام دنیا میں الٹا پلٹا ہو رہا ہے. میں نماز پڑھ رہا ہوں ریلوے اسٹیشن پہ، کہتے ہیں کہ صاحب یہ مسجد نہیں ہے، یہ پلیٹ فارم ہے، آپ یہاں نماز نہ پڑھیں. اسی پلیٹ فارم پہ ایک لڑکا ایک لڑکی کے ساتھ کاندھے پہ ہاتھ رکھ کے مستیاں کر رہا ہے. کوئی پولیس والا بولنے کو تیار نہیں ہے. کوئی نہیں بولتا ارے صاحب یہ پلیٹ فارم ہے، یہ طوائف کا اڈا نہیں ہے، یہ پلیٹ فارم ہے، یہ آپ کا اپنا گھر نہیں ہے. یہ اگرچہ آپ کی بیوی ہے مگر وہ بھی ہے تو آپ کے لیے آپ کا گھر ہے، یہ پلیٹ فارم ہے، یہاں ہزاروں لوگ سفر کر رہے ہیں. میں نماز پڑھوں تو کہتے ہیں کہ صاحب یہ پلیٹ فارم ہے، مسجد نہیں ہے. اب وہ زنا کرے تو کوئی بولنے والا نہیں کہ صاحب یہ پلیٹ فارم ہے، یہ طوائف کا اڈا نہیں ہے. کیا کہا حضور نے؟ عقلیں چھین لی جائیں گی، عقلیں چھین لی جائیں گی. دنیا ہندوستان میں جب نمازی بڑھیں گے تو کرائم گھٹے گا، نمازی بڑھیں گے تو غرور گھٹے گا، نمازی بڑھیں گے تو حرام خوری گھٹے گی، نمازی بڑھیں گے تو شراب نوشی گھٹے گی، نمازی بڑھیں گے تو زناکاری گھٹے گی. آج ہر قدم قدم پہ زناکاری ہے، قدم قدم پہ شراب نوشی ہے، قدم قدم پہ صاحب بڑے بڑے گھوٹالے ہیں. جو منتری کرسی پہ بیٹھے ہیں وہ گھوٹالا کر رہے ہیں صاحب. جو بڑے بڑے عہدوں پہ فائز ہیں، ڈی ایم، اس کو گھوٹالے میں ملوث ہے. ایس پی وہ گھوٹالے میں ملوث ہے. ہمارے پورنیہ کا ایک ڈی ایم، بہت بری سزا اس کو گورنمنٹ نے دی صاحب. تنخواہ اس کی 2 لاکھ روپے مہینہ ہے، کروڑوں روپے غیر قانونی ڈھنگ سے وہ کما رہے ہیں. صرف ایک نہیں بلکہ ہزاروں آفیسر. تو میں کہتا ہوں حکومت ہند سے صاحب آپ کے آفیسر گردن تک رشوت میں دھسے ہیں، اس کے خلاف کوئی آپ کے پاس کوئی قانون نہیں ہے، آپ کے نیتا اس کے خلاف نہیں بول رہے ہیں صاحب. کورٹ میں زنا ہو رہا ہے، آپ اس کے خلاف کچھ نہیں بول رہے ہیں. آر پی ایف کے جوان، ریلوے پروٹیکشن فورس، یہ صاحب ایک سفر کرتی ہوئی لڑکی کے اسی کمرے میں گھس کر کے اس کے ساتھ دست درازی کر رہا ہے صاحب، اس کے عزت کے ساتھ کھیل رہا ہے، آپ کچھ نہیں بول رہے ہیں. اب ہم جانتے ہیں نہیں بول پائیں گے چونکہ کلکتہ میڈیکل کالج میں جو زناکاری ہوئی سارا ہندوستان جان رہا ہے، ساری دنیا تھرا رہی ہے. ایسا نہیں کہ جہاں نقاب ہوگا اسی کو جھانک جھانک کے دیکھنے کی خواہش دل میں پیدا ہوتی ہے. ابھی ایک ڈاکٹر بول رہا تھا کہ صاحب آپ کی عورتیں نقاب کیوں پہن رہی ہیں؟ کیونکہ جو چیز ہڈن پوشیدہ رہتی ہیں لوگ اس کو بار بار دیکھتا ہے، اور جب وہ اوپن رہیں گی تو لوگ نہیں دیکھے گا. میں کہتا ہوں صاحب یہی آپ کا فارمولا ہے. میں نے اپنی چھوٹی سی زندگی میں ہزاروں تجربہ میں نے کیا ہے کہ جہاں لڑکیاں اوپن گھوم رہی ہیں، جو دکاندار روزانہ ہزاروں لڑکیوں کو دیکھتا، میں نے اس کی آنکھوں کو دیکھا ہے. روزانہ ہزاروں لڑکیوں کو دیکھنے کے باوجود بھی ہر آنے والی لڑکی پہ وہ گہری نظر ڈالتا ہے، نگاہیں گاڑ کے دیکھتا. ایسا نہیں کہ 2-4-10 دن دیکھا جی بھر کے آپ نہیں دیکھے گا. ایسا تھوڑی ہوتا ہے دنیا میں کہ 5 دن کھا لیا تھا اب پھر کھانے کو اب جی نہیں کر رہا اب نہیں کھائیں گے. اب آج دن بھر پانی پی لیا تو اب 10 دن تک پانی نہیں پیئیں گے. نہیں نہیں، کھانے کی خواہش ہے اور جب تک آدمی زندہ ہے تب تک کھائے گا. پانی پینے کی خواہش ہے، جب تک دنیا میں زندہ رہے گا بندہ تب تک پانی پیے گا. جس طرح پانی پینے کی خواہش زیادہ پانی پینے سے ختم نہیں ہوتی، کھانا کھانے کی خواہش ہمیشہ رہتی ہے، ختم نہیں ہوتی. اسی طرح مردوں کے دلوں میں عورتوں کی چاہت ہے، اسی طرح عورتوں کے دل میں مردوں کی چاہت ہے. یہ چاہت اسی لیے ہے تاکہ دونوں شادی کے بندھن میں بندھ جائیں، اس کے بعد پھر آنے والی نسلیں اس سے شروع ہوں، توالد و تناسل کا ایک سلسلہ جاری ہو جائے. اگر ہمارے باپ شادی نہیں کرتے تو میں کہاں سے پیدا ہوتا؟ اگر آپ کے باپ شادی نہیں کرتے تو آپ کہاں سے پیدا ہوتے؟ اگر آپ کی ماں آپ کے باپ کے نکاح میں نہیں آتی تو آپ کہاں سے پیدا ہوتے؟ اگر حضرت سید موسیٰ جنگی دوست رضی اللہ تعالی عنہ اب صاحب وہ شادی نہیں کرتے تو ہم سبوں کے پیر و مرشد غوث الاعظم کہاں سے پیدا ہوتے؟ حضور سید غیاث الدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اگر شادی نہیں کرتے تو 90 لاکھ کافروں کو کلمہ پڑھانے والے غریب نواز کہاں سے پیدا ہوتے؟ تو عورتیں مرد کے لیے بنی ہے تاکہ شادی کر کے ایک دوسرے کے رشتے میں بندھ جائیں. تو جب اس کی چاہت یہاں ہے تب نہ پھر یہ شادی
شادی ہے، ورنہ چاہت اگر نہیں رہے گی تو کوئی مرد عورتوں کو قبول نہیں کرے گا، کوئی عورتیں مرد کے پاس نہیں جائیں گی۔ چاہت ہے اور یہ چاہت مرتے دم تک رہے گی۔ ایسا نہیں کہ 10 بار دیکھنے کے بعد صاحب وہ جی بھر جائے اب نہیں دیکھا جائے، تم تو 1000 بار دیکھ چکے ہو پھر بھی تیری نگاہیں کیوں بہکی ہوئی ہیں؟ اس لیے یہ کہنا کہ جو چیزیں چھپی رہتی ہیں اس کو دیکھنے کی زیادہ خواہش ہوتی ہے، غلط بات۔ میڈیکل کالج میں روزانہ لڑکیاں ٹی شرٹ پینٹ پہن کے پڑھنے آ رہی ہیں، لیکن اس کے باوجود کیوں ریپ ہوا، اس کے باوجود کیوں دردناک قتل ہوا، اس کے باوجود کیوں وہاں صاحب تہ خانے میں ریپ کا ریکٹ چلایا گیا؟ اس کا مطلب ہے کہ نیچرل سسٹم سے بغاوت آپ نہیں کر سکتے ہیں۔ یہ ہر مرد کے دل میں خواہش ہے عورتوں کی، تو اب ایک خوبصورت عورت گھر سے باہر نکلی، اب 10 درندے چاہتے ہیں کہ میں ان کے ساتھ شادی کروں، اب ایک اکیلی عورت ہے اور 10 درندے چاہتے کہ میں ان سے شادی کر لوں، یہ بتائیں کہ اس عورت کی زندگی خطرے میں پڑے گی یا نہیں؟ اسی لیے پردے کا حکم اسلام نے دیا ہے، تاکہ اس کا حسن بھی چھپا رہے اور اس کی بدصورتی بھی چھپی رہے، تاکہ درندوں کی بد نگاہی سے عورت سیف رہے۔ تو پردہ عورتوں پہ ظلم نہیں ہے، یہ ان کی سیفٹی کے لیے ہے، یا اس کی سیکیورٹی کے لیے ہے، یا اس کی حفاظت کے لیے ہے۔ مگر بتائیں صاحب، ایک لڑکی چڈی پہنی ہوئی ایئرپورٹ پہ کھڑی ہے، آئے دن ہم لوگ دیکھ رہے ہیں، لیکن کوئی بولنے والا نہیں ہے کہ آپ کے ایسا قدم اٹھانے سے لوگوں کا دماغ خراب ہوگا، صاحب سماج میں غلط میسج جائے گا، سماج کے لوگ اس کو غلط سمجھیں گے، کوئی نہیں بولنے والا ہے۔ لیکن ایک عورت حجاب پہن کے آئی ہے تو اب وہ لوگوں کی آنکھوں میں وہ عورت کھٹک رہی ہے، کھٹکے گی ضرور، کیوں؟ اس لیے کہ اخیر زمانے میں اکثر لوگوں کی عقلیں چھین لی جائیں گی۔ اس لیے یہ اسے اب ترقی اور ڈیولپمنٹ نہیں کہیں کہ ڈیولپمنٹ ہے صاحب، چڈی پہ عورتیں آ گئی ڈیولپمنٹ ہے صاحب، لوگ شراب کی بوتل لیے چل رہے ہیں، یہ ڈیولپمنٹ ہے۔ ابھی 4 دن کے بعد آپ دیکھیں گے ہندوستان کے گوا میں سمندر کے کنارے وہ شراب کی بوتلیں ہوں گی صاحب، نیم برہنہ مرد عورتیں سب سوئے ہوئے ہوں گے، کیا 31 نائٹ بنا رہے ہیں۔ آنے والا سال اس سال کا آخری دن ہے، اب آنے والا سال 1 جنوری آ رہا ہے، اب وہ 31 نائٹ منا رہے ہیں۔ کیا کیسے منا رہے ہیں؟ شراب پی کے منا رہے ہیں، جوا کھیل کے منا رہے ہیں، اب صاحب عیاشی کر کے منا رہے ہیں۔ اسے کیا خبر کہ ہو سکتا ہے کہ 25 کا پہلا دن اس کے لیے موت کا پیغام لے کے آ رہا ہو۔ بہت ساری کشتیاں ڈوب گئیں جس کشتیوں پہ عیاشیاں ہو رہی تھیں، بہت سارے پلین کریش ہو گئے جس پہ شراب پی جا رہی تھی اور بدکاری ہو رہی تھی۔ دنیا کا خوبصورت شہر پہاڑ پہ جو آباد ہے، کاٹمانڈو، نیپال کی راجدھانی، پہاڑ پہ آباد ہے۔ ہم یہاں گرمی کے زمانے میں جلتے ہیں اور وہاں لوگ کمبل اوڑھ کے سوتے ہیں، لیکن ہونا یہ چاہیے تھا کہ جب اللہ نے نعمت دی ہے تو اس نعمت کا شکر ادا کرتا بندہ، اس نعمت کا شکر ادا کرتا۔ لیکن ہو کیا رہا ہے؟ اس سرد جگہ ہل اسٹیشن پہ بدکاریاں ہو رہی ہیں۔ سمندر کے کنارے خدا کا قہر و جلال یاد کرنا چاہیے کہ بمبئی کیسے آباد ہے سمندر کے کنارے۔ اگر 10 ہاتھ پانی اوپر ہو گیا تو سارا شہر سمندر کی آغوش میں سما جائے گا۔ اب وہاں جانے کے بعد لوگوں کو اللہ کا ڈر پیدا ہونا چاہیے، یا اللہ تو کس قدر قدرت کا مالک ہے، کس قدر تو مہان ہے کہ بمبئی جیسا شہر جہاں ہندوستان کی آدھی دولت رہتی ہے، یہ سمندر کے کنارے آباد ہے، سمندر کے کنارے اتنا خوبصورت شہر آباد ہے۔ تو اب اللہ رب العزت کو سجدہ کرنا چاہیے، سمندر کی چنچل موجوں کو دیکھ کر اللہ کو سجدہ کرنا چاہیے، لیکن ہو کیا رہا ہے؟ اسی سمندر کے کنارے بدکاری ہو رہی ہے، سارا کام الٹا پلٹا ہو رہا ہے۔ کیا مطلب؟ لوگوں کی عقلیں چھین لی گئی ہیں۔ ہل اسٹیشن پہ سجدہ ہونا چاہیے کہ نیچے بدن جل رہا ہے، یہاں برف گر رہی ہے تو سجدہ کرنا چاہیے، لیکن لوگ اسی سجدہ کے بجائے وہاں بدکاری کر رہے ہیں۔ سمندر کے کنارے سمندر کے جلال کو دیکھ کر، قہر کو دیکھ کر اللہ کے جلال کو یاد کر کے سجدہ کرنا چاہیے، اب وہاں سے ناکاری ہو رہی ہے۔ کشمیر کے ڈل جھیل میں آپ جا کے دیکھیں، سری نگر خوبصورت شہر ہے ہندوستان کا، اور بیچ شہر کے بیچوں بیچ ہے ڈل جھیل۔ اتنی بڑی جھیل پوری ہندوستان میں کہیں نہیں ہے، اگرچہ ادے پور جھیلوں کا شہر ہے، سٹی آف لیکس ہے ادے پور، لیکن وہاں کی جھیلیں بھی ڈل جھیل کے مقابلے میں کچھ نہیں۔ اب وہ جھیل دیکھنے کے بعد آنکھیں ٹھنڈی ہوتی ہیں، جھیل دیکھنے کے بعد کلیجہ ٹھنڈا ہوتا ہے، جھیل دیکھنے کے بعد طبیعت باغ باغ ہو جاتی ہے۔ تو جو سری نگر کے اس جھیل کے آس پاس کے لوگوں کو جھیل جیسی نعمت دے کر کے اس کی وجہ سے سارا شہر ٹھنڈا رہے گا، مئی جون میں بھی جھیل کی وجہ سے گھروں میں اس کی تراوٹ، اس کی صاف ٹھنڈک محسوس ہوگی، لیکن آپ دیکھ سکتے ہیں اسی جھیل میں
کشتیاں ہیں، ان کشتیوں میں کیا تماشے ہو رہے ہیں سارا ہندوستان جان رہا ہے۔ جو جگہ سجدہ کرنے کی تھی لوگوں نے بدکاری کا اڈا بنا دیا۔ کشمیر میں ایک ہے نشاد باغ، ایک ہے شالیمار باغ، شالیمار باغ نشاد باغ، یہ بہت خوبصورت گارڈن ہے۔ میں جب وہاں گیا تو دیکھ کر آشچर्य چکیت رہ گیا صاحب، اتنا خوبصورت باغ۔ کشمیر میں گلمرگ ہے جہاں لوگوں نے اپنے ہاتھ سے پودے نہیں لگائے ہیں بلکہ قدرتی طور پر ایسے خوبصورت پودے لگے ہوئے ہیں کہ دیکھنے کے بعد طبیعت مست ہو جاتی ہے۔ اسی لیے کچھ لوگوں نے کہتے ہوئے اس کو دنیا کی جنت کہا کشمیر کو۔ اب وہ خوبصورت شہر، وہاں جانے کے بعد پھولوں کی قطاریں، سروں کی لمبی قطاریں، اور بالکل تمام ہر طرح کی پھولوں کی سجاوٹ کو دیکھنے کے بعد لوگوں کو مصلا بچھا کے سجدہ کرنا چاہیے، کہنا چاہیے الہی جب دنیا کا یہ شہر اتنا خوبصورت ہے اور دنیا کا یہ باغ اتنا خوبصورت ہے، الہی جنت کا باغ کتنا خوبصورت ہوگا، جنت کا باغ کتنا خوبصورت ہوگا۔ تو گلمرگ دیکھ کر جنت یاد آنی چاہیے، اور جنت کے یاد آنے کے بعد مصلا بچھا کے جنت والا کام کرنا چاہیے، لیکن سارا کام الٹا پلٹا ہو رہا ہے۔ اسی گلمرگ میں بدکاریاں ہو رہی ہیں، اسی نشاد باغ میں بدکاریاں ہو رہی ہیں، اسی شالیمار باغ میں بدکاریاں ہو رہی ہیں۔ کلکتہ میں وکٹوریا پارک جا کے کتنا خوبصورت محل بالکل پورے باغ کے بیچوں بیچ بنایا گیا ہے، انگریزوں نے بنایا، بڑا خوبصورت محل ہے، لیکن میں صرف زندگی میں ایک بار گیا ہوں، اس کے بعد کئی بار سینکڑوں بار آس پاس سے گزرا ہوں، اندر جانے کی ہمت نہیں ہوتی۔ جو ایک بار جا کے میں نے وہاں کے منظر کو جب دیکھا پھر وہ دوسری بار جانے کی ہمت نہیں ہوئی۔ اس طرح جیسے کتا کتیا کے ساتھ ملے ہوئے ہوتے ہیں، اسی طرح کے گھناؤنے اور گندے مناظر کو میں نے دیکھا۔ جیسے راستہ چلتے، اب چلو کتا ہے عقل نہیں ہے، کتیا ہے عقل نہیں ہے، یہ دونوں آپس میں جڑے ہوئے ہیں مگر لوگوں کی توجہ نہیں، کیونکہ وہ جانور ہے۔ چلو ٹھیک ہے، جانور ہے، جانور کے پاس عقل نہیں ہے، وہ اس طرح کے ملے ہوئے ہیں، جانور ہے، وہ جانور ہے، کتا ہے۔ لیکن یہ انسان کو کیا ہو گیا؟ یہ انسان صاحب وکٹوریا پارک چاروں طرف سے سڑکیں ہیں، چاروں طرف سے لوگ فٹ پاتھ پہ گھوم رہے ہیں، اس کے باوجود بھی اندر میں صاحب ایک درخت کے نیچے صاحب اسی طرح مرد عورت آپس میں ملے ہوئے ہیں جیسے جانور ایک دوسرے سے ملا کرتے ہیں۔ آپ کہتے ہیں ڈیولپمنٹ ہے، کیا ڈیولپمنٹ ہے یار؟ دلی پنجاب میں جا کے دو پیسہ کما کے بس اینٹ جوڑ لیا، ڈیولپمنٹ ہے؟ ایک بلیٹ خرید لیا، ڈیولپمنٹ ہے؟ ایک چھوٹا سا گھر بنا لیا، ڈیولپمنٹ ہے؟ ایک چھوٹی سی آلٹو خرید لی، ڈیولپمنٹ ہے؟ یہاں تو ڈیولپمنٹ کے نام پہ وناشکاری کا ایک طوفان آ گیا ہے۔ یہ ڈیولپمنٹ نہیں ہے، یہ کیا ہے؟ ڈس اپوائنٹمنٹ ہے۔ یہ ڈیولپمنٹ نہیں، یہ تنزلی ہے، یہ تباہی ہے۔ دنیا قیامت کے قریب آ رہی ہے، جب دیکھو کوئی محل بنا رہا ہے، یہ کبھی مت بولنا کہ ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے، بلکہ یہ کہنا کہ جو دولتیں زیادہ ناجائز طریقے سے جمع کرے گا اس کا حساب بھی بہت زیادہ ہوگا۔ یہ آگ کے قریب جا رہا ہے۔ یہ 4 لین کی سڑکیں یہ بتا رہی ہیں کہ دنیا وناش کے قریب جا رہی ہے۔ یا 150 منزلہ مکان یہ بتا رہا ہے کہ دنیا وناش کے قریب جا رہی ہے۔ یہ کھانے پینے پہننے کا مقابلہ یہ اس بات کی دلیل ہے کہ دنیا وناش کی اور بڑھ رہی ہے۔ یہ بے حیائی کا بڑھنا، شراب نوشی کا بڑھنا یہ اس بات کی دلیل ہے کہ دنیا وناش کی طرف جا رہی ہے۔ تو وہ ترقی نہیں ہے مکان دکان کھانے کا مقابلہ۔ جب دیکھو کسی کا سجدہ بڑھ رہا ہے یا بولو ترقی ہے، کوئی تہجد پڑھ رہا ہے یہ بولو ترقی ہے، کوئی جھوٹ چھوڑ دیا یہ بولو ترقی ہے، کوئی با اخلاق بن گیا یہ بولو ترقی ہے۔ یعنی اگر نماز روزے حج و زکات میں اضافہ ہو رہا ہے تب کہو یہ ترقی ہے، اور صرف مکان زمین کا خریدنا یہ ترقی نہیں بلکہ تنزلی ہے۔ بہتر وہ ہے جو مصطفیٰ کے طریقے پہ چلتا ہو، اس کو دیکھو تو بولو، جنتی کو دیکھنا ہو تو اسے دیکھ لیا جائے۔ نعرہ تکبیر، ترقی کپڑے کا مقابلہ نہیں، ترقی مکان کی تعمیر نہیں، ترقی کردار کی ترقی۔ پہلے شرابی تھا اب نمازی ہو گیا، یہ ترقی ہے۔ پہلے داڑھی مونڈتا تھا اب داڑھی رکھ رہا ہے، یہ ترقی ہے۔ پہلے بے نمازی تھا اب نمازی ہو گیا، یہ ترقی ہے۔ پہلے بخیل تھا کنجوس تھا اب سخی بن گیا، یہ ترقی ہے۔ پہلے مغرور تھا گھمنڈی تھا اب عاجز و خاکسار ہو گیا، یہ ترقی ہے۔ تو ترقی کا معیار یہ ہے، وہ نہیں جو آپ نے فانی اور عارضی چیزوں کو سمجھ لیا ہے۔ اب ذرا غور سے ایک حدیث سنیے، پھر اس کے بعد میں ٹاپک کی طرف میں لوٹ کے آتا ہوں۔ آقا علیہ السلام کی ایک حدیث ہے کہ آخر زمانے میں لوگ ایسے لوگ جو بکری کے چرانے والے ہوں گے، جو ننگے بدن ننگے پاؤں چلنے والے ہوں گے، اس کو تم دیکھو گے یتطاولون فی البنیان،
यानी फलकपोश बड़ी बड़ी इमारतों में इतराएंगे वो कौन लोग? यततावलुन फिल बुनियान, कौन लोग? वह लोग जो दुनिया में नंगे पांव चलते थे, जो बकरियां चराते थे। जैसे आजकल आप कहते हैं कि फला का बाप बकरी चराता था, लेकिन आज उसका बेटा डेवलप कर दिया, उसका बेटा डेवलप कर रहा है, उसका बेटा मकान बना रहा है। साहब फला दूसरों के घर में गाय चराता था, लेकिन आज वो डेवलप कर गया, मकान बना लिया, अपनी गाड़ी खरीद लिया, इनोवा क्रिस्टा है, फॉर्च्यूनर है, बहुत मुकाबला है, बड़ी जबरदस्त गाड़ी खरीद ली। आप क्या कहते हैं? तरक्की है। मगर आपके पैगंबर क्या कहते हैं? आपके पैगंबर कहते हैं, आपने वो हदीस सुनी होगी जो साहब उम्मुल हदीस है, आपने वो हदीस सुनी होगी जो हदीस से जिब्रील कहते हैं। जनाब जिब्रील अमीन इंसानी शक्ल में हुजूर के पास आए थे और सरकार से सवाल कर रहे थे कि हुजूर मल ईमान मल इस्लाम, ईमान क्या है, इस्लाम क्या है, और फिर एक सवाल था कि कयामत की निशानी क्या है। तो हुजूर ने कहा था अन तलदल अमतो रब्बतहा, मुस्तफा ने कहा था जब देखना कि औरतें अपने मालिक को जन्म देंगी। क्या मतलब? बांदियां अपने मलका को जन्म देंगी। एक माना यह है कि नाफरमान औलाद कसरत से पैदा होगी। मर्द को औलाद को अपनी माँ का पांव चूमना चाहिए, औलाद को अपनी माँ की पेशानी को बोसा देना चाहिए, औलाद को अपने बाप की पेशानी को चूमना चाहिए, क्योंकि माँ बाप के पांव को चूमने से जन्नत की चौखट के चूमने का मजा मिलता है। माँ बाप को देखने से हज मबरूर का अजर मिलता है। एक दिन में 100 बार माँ बाप का चेहरा देखें, हज मकबूल का अजर मिलेगा। लोग 10 लाख रुपए खर्च करके गए, वहां सेल्फी लेके आ गए, फोटोग्राफी करके आ गए, समझ रहे उसका हज चौपट हो गया। वो वहां एक नेकी 1 लाख के बराबर है, तो एक गुनाह भी 1 लाख के बराबर है। वह लोग अपनी खैर मनाए, जो उम्रा के लिए गए हैं, अब वहां से पोस्ट भेज रहे हैं, वहां से सेल्फी भेज रहे हैं, वहां से फेसबुक पे अपनी तस्वीरें शेयर कर रहे हैं। पता नहीं क्या दिमाग चौपट हो गया, उल्टा पुल्टा सारा काम हो रहा है। अब जबकि वो यही आके बोलते हैं, क्या बोलते हैं कि साहब अदब का हेस्त जेरे आसमां अज अर्श नाजुक तर, नफस गुम करदा मी आयत जने दो बायजीद ईजा। यानी हुजूर का दरबार वो मुकद्दस दरबार है जहां 1,40,000 फरिश्ते रोजाना आते हैं सलाम पेश करने के लिए, और जो चले गए दोबारा नहीं आएंगे। अब फिर अदब के साथ हाजिरी देते हैं कौन? सैयदु ताइफा, जो औलिया सालिहीन के ग्रोह के सरदार है जुनैद बगदादी। वह सांस रोक कर हाजिरी देते हैं ताकि सांस चलने की आवाज भी हुजूर के कान तक ना पहुंचे। ये अदब की जगह है जहां जुनैद जैसे बुजुर्ग, बायजीद बुस्तामी जैसे बुजुर्ग सांस रोक के हाजिरी देते हैं, और ये वहां से सेल्फी शेयर कर रहे हैं। इसलिए आज तो सरकार ताजुल शरिया की बड़ी याद आती है कि हुजूर कुछ दिन और आप बाहयात रह गए होते, ताकि ये खुराफात खत्म हो गया होता। लेकिन आप चाहे पर्दा फरमा गए हैं, लेकिन आपके गुलाम हाजिर हैं। लोग माने या नहीं माने, मगर जो हराम है उसको बोला जाएगा। लोग माने या ना माने, जो गलत है उसको गलत कहा जाएगा। इसलिए आज भी बहुत सारे लोग मुंह देखी बातें करते हैं, दूसरों की मुंह देखी मुंह भराई का काम करते हैं, मगर जो मसलके आला हजरत का वफादार सिपाही है, वह मुंह देख के बात नहीं करता है, वह शरीयत के चैप्टर को देख के बात करता है, वह कानून इस्लाम देख के बात करता है। मैं कहा था एक बार लखनऊ में, आज अगर कुछ मजलिसें बची हुई हैं, मैंने तो ऐसे पीर साहबान को देखा जिसके इर्द गिर्द इस कदर वीडियोस, इस कदर कैमरास लगे हुए हैं, जैसे कोई बम्बई का एक्टर आ गया हो और चारों तरफ से फोटोग्राफर उसकी फोटोग्राफी ले रहा हो। निकाह की महफिल में 5 लोग मौजूद हैं, फोटोग्राफर 50 की तादाद में मौजूद है, 50 की तादाद में मौजूद है। मस्जिदों को भी लोगों ने नहीं छोड़ा, मस्जिदों को भी इन आले लहवो लईब से लोगों ने भर दिया, जलसो जुलूस को आले लहवो लईब से भर दिया। मैं कहना चाहता हूं, अभी अगर कहीं कुछ बोलने वाला है, आलिम के जिम्मे है पैगाम सुना देना। किसी की गर्दन में चादर डाल के मस्जिद घुसाना या न किसी नबी पे फर्ज था, न किसी नबी के गुलाम आलिम पे फर्ज है। अंबिया कराम भी सिर्फ अल्लाह का पैगाम सुना देते थे, बाकी उसी करोड़ों में से 2-4 लोग खींच के ईमान लाते थे, कलमा पढ़ते थे। और यही काम अंबिया के वारिसी नाइबीन पर है कि आप अच्छे अंदाज में कुरान पढ़ के सुना दें, मुस्तफा की हदीस पढ़ के सुना दें, लोगों को इस्लाम का कानून बता दे। बस इतना ही आपका काम है। वमा अलैना इल्लल बलाग, यानी हमारे ऊपर में सिर्फ पहुंचा देना, यही है। किसी की गर्दन पकड़ के, किसी का कैमरा तोड़ करके उसको कहना खबरदार ये हराम है, भागो यहां से, ये हम पर जरूरी नहीं है। हम पर सिर्फ इतना है कि बता देना है कि ये गलत है, बता देना है ये हराम है, बाकी इसके जिम्मेदार वो हैं। मैं कहूंगा ना, या चांद उगना बंद कर दे, या आसमान जमीन पे टूट पड़े, कुछ भी हो,
मगर हुजूर ने जो बात कही है वो बात बिल्कुल सच है। उसमें कोई तब्दीली ना आज 1400 साल के अंदर हुई है और न ही हो सकती है। तो आका ने जो कुछ कहा वो आपने सुना। आने वाला वक्त मजहब इस्लाम का है। आने वाला वक्त मजहब इस्लाम के फॉलोवर्स का है। पूरी दुनिया में कोई ऐसा खित्ता नहीं बचेगा जहां मजहब इस्लाम का कलमा दाखिल न हो जाए। वक्ती आंधी है, ये वक्ती तूफान है, ये आरजी मुसीबत है। दुनिया में दुनिया का नाम ही है चेंजिंग, अदलना बदलना, इसी को दुनिया कहते हैं। दुनिया का मतलब है जो चीज एक हालत पे कायम न रहे। अल आलमो मुतगय्यरुन, दुनिया आलम बदलने वाला है। वह कुल्लो मुतगय्यरिन हादिसुन, और हर बदलने वाली चीज हादिस है। फल आलम हादिस, आलम हादिस है, ये दुनिया फानी है। दुनिया की परिभाषा यह है कि कोई चीज एक हालत पे ना रहे। बच्चा पैदा होता है, बचपन से बच्चा गुजरता है, फिर जवानी में दाखिल होता है, बुढ़ापे में, फिर उसके बाद दुनिया छोड़ के चला जाता है। यही तीन स्टेज हैं, बचपन, जवानी, बुढ़ापा। कोई चौथा स्टेज नहीं आने वाला। जो बचपने से गुजर रहे हैं वह समझ लें कि मुमकिन है कि शायद जवानी नहीं आ पाए, क्योंकि करोड़ों बच्चे हैं जो जवानी ही में दुनिया से चले जाते हैं। बहुत सारे लोग हैं जो जवान हो चुके हैं, सेकंड स्टेज में आ चुके हैं। वो ये नहीं समझें कि उसके लिए बुढ़ापा है, तीसरा स्टेज बुढ़ापा है। लेकिन करोड़ों नौजवान ऐसे हैं जिन्होंने बुढ़ापे का मुंह नहीं देखा, बल्कि जवानी ही में दुनिया से चले गए। एक बहुत बड़े अरबपति, जवानी में बेशुमार दौलतें उन्होंने जमा की, लेकिन उसी ऐन जवानी में भी 10 साल हुए हैं दौलत के कमाए हुए, खतरनाक मर्ज कैंसर में गिरफ्तार हुए, बिस्तरे मर्ग पे पड़ गए। आने वाले लोग उनके पास आते थे और कहते, दिलासा देते थे, मगर वो कहते थे कि मैं अपनी हालत पे नहीं रो रहा हूं, मैं तुम सबहों को अपनी जिंदगी से इबरत दिलाना चाहता हूं कि मैंने अपनी ख्वाहिश के मुताबिक बेपनाह मेहनत की, मैंने करोड़ों की दौलत मैंने जमा की, लेकिन उन दौलतों से लुत्फ अंदोज होने से पहले पहले अब मैं कैंसर से पीड़ित होकर मैं दुनिया से जा रहा हूं। उन्होंने कहा कि हर आने वाले लोगों से जो उनकी ताजियत और मजाज पुरसी को आता था, सबसे यही कहते थे, सबसे यही कहते थे कि मुझ पे तरस मत खाओ, अपनी जिंदगी पे तरस खाओ। जो हश्र मेरा आज हो रहा है, मैं चाहता हूं कि तुम्हारा नहीं हो। तुम इस जिंदगी से धोखा न मत खाओ, तुम जवानी से धोखा मत खाओ। मैंने भी सोचा था कि एक लंबी मुद्दत तक दौलतों को मैंने जमा किया है, उससे मैं फायदा हासिल करूंगा, बुढ़ापे में खूब ऐश करूंगा, बेपनाह दौलतें मेरे पास रहेंगी, मैं किसी का मोहताज नहीं रहूंगा। लेकिन आज मुझे खबर नहीं थी कि मैं इस खतरनाक मर्ज में गिरफ्तार हो जाऊंगा और मुझे दुनिया छोड़ के जाना पड़ेगा। तो हर आने वाले से ही कहते थे कि मेरे ऊपर तरस मत खाओ, तुम जिंदगी से धोखा मत खाओ। करोड़ों लोग ऐसे हैं जो बूढ़े नहीं हुए, जवानी में दुनिया से चले गए, और जो जवानी से बच के बुढ़ापे के स्टेज पर दाखिल हुए, वो तो समझ लें कि एक बीमारी के स्टेज में दाखिल हो गए। बुढ़ापे का दूसरा नाम है बीमारी। यानी आजकल अक्सर बूढ़े लोग वो सिर्फ दवाई की तलाश में रहते हैं कि साहब दवाई कहाँ मिले, किस डॉक्टर के पास मेरे मेरे इस मर्ज का इलाज है। हालांकि उसको ये समझना चाहिए कि बुढ़ापा खुद एक मुस्तकिल मर्ज है, उसका कोई इलाज किसी के पास नहीं है। बुढ़ापे का मतलब अब कोई चौथा स्टेज नहीं आने वाला है, अब मौत ही आने वाली है। चाहे हॉस्पिटल में आए, चाहे रास्ता चलते आए, चाहे सर चक्कर आने के बाद आ जाए, चाहे बाथरूम में आ जाए, कहीं भी आ जाए, मौत ही आएगी। जब मौत आएगी, अब चौथा कोई स्टेज नहीं है। तो हर बूढ़े को यह चाहिए कि हर वक्त मौत को मद्देनजर रखते हुए जो फुर्सत मिली है, 5 घंटे की, 5 महीने की, 5 साल की, 5 दिन की, उसको बिल्कुल मौत के बाद जो दुनिया आने वाली है उसकी तैयारी में लगा दे। मगर करोड़ों में किसी किसी बूढ़े को मौत का ख्याल आता है कि अब मैं बूढ़ा हो गया, अब दवाई नहीं काम करेगी, अब मुझे मौत किसी भी टाइम में आने वाली है, तो मुझे मौत के बाद की जो दुनिया है उसकी तैयारी करनी चाहिए। अक्लमंद वो है जो दूसरों की तीजा से सबक हासिल करे, अक्लमंद वो है जो दूसरों के 40वां से सबक हासिल करे, अक्लमंद वो है जो दूसरों को वेंटिलेशन पे देख के इबरत हासिल करे, अक्लमंद वो है जो शराब पी के गाड़ी चला रहा था, उसकी लाश के हजारों टुकड़े हो गए, उसके इस अंजाम से सबक हासिल करे।